29 जुलाई 1806 को नेपोलियन ने यहूदी कारोबारियों, बैंकरों और इनके मजहबी रहनुमाओं को पेरिस के होटल डी वाइल में बुलाया और इन्हें ज़िल्लत और मजबूरी से निकालने के लिए अपने साथ चलने के अहदो पैमान किए। यहूदियों का माबद जब 70 ईस्वी में तबाह हुआ तो इनकी एक कदीम कौंसल भी बेअमल हो गई। नेपोलियन ने 1700 साल बाद इस अदारे का दोबारा इजरा किया और इसकी असर नो तश्कील कर दी। यहूदियों ने इनकलाब फ्रांस को सीना से उतरा हुआ दूसरा कानून करार दे दिया। इधर नेपोलियन जिस मुल्क को फतह करता वहाँ यहूदियों के लिए इस किस्म के मराद का ऐलान करता और कानून वज़ा करता, लेकिन मार्च 1808 ईस्वी की असम्बली के कमिश्नर लुई कांट ने अजीबो गरीब इंकशाफात कर दिए। इसने कहा कि यहूदी जो हुकूमत से वफादारी का अहद करके मराद हासिल करते हैं वो दरअसल अंदरून खाना हुकूमत के ख़िलाफ़ काम करते हैं। ये लाजमी फ़ौजी भर्ती से गुरेज करते हैं, लोगों को सूद और साहूकारी के मकरू धंधों से लूटते हैं और दौलत के इर्तिकाज़ से लोगों की कमाई पर हमला करते हैं, जिससे खुशगवार फ़ज़ा तब्दील हो जाती है। इन पर माशी पाबंदियाँ लगा दी गईं और वापस मखसूस आबादियों में धकेल दिया गया। एक मुद्दत के बाद यहूदियों को आम आबादियों में असर रसूख का मौका मिला था। ये लोग मरकज़ी धारे में आ गए, लेकिन अपनी हरकतों और धोखाधड़ी से इन्हें वापस जाना पड़ा। इन पर कोई यकीन न करता था। ऐसे वक्त में यहूदी रबियों और रहनुमाओं ने इस तराब के आलम में एक ऐसा फ़ैसला किया जिसने पूरे यूरोप में दो किस्म की तहरीकों को जन्म दिया। ये दोनों तहरीकें मुनाफ़िक़त की बुनियाद पर इस्तवार रोशन ख्याली पर मबनी थीं। सबसे पहले बहुत से जर्मन यहूदियों ने ईसाईयत कबूल कर ली ताकि मरकज़ी धारे और कल्चर में घुल मिल सकें। ये लोग अगरचे ईसाई न थे, लेकिन इनके अंदर जम होकर यहूदियों के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते थे। दूसरी जानब एक यहूदी इसराइल जैक्सन ने एक रोशन ख्याल इस्लाही तहरीक का आगाज़ किया, जिसका मकसद यहूदियों में इन तमाम ज़ाहरी ख़वास और आदात को ख़त्म करना था, जिससे वो अपने हम कौम जर्मनों, फ्रांसीसियों और दीगर कौमों को अजनबी न दिखाई दें, क्योंकि वो जितने कम अजनबी दिखाई देंगे इन्हें इतने ही आज़ादी के मौक़े ज़्यादा मिलेंगे। इसने गार्स पहाड़ के दामन में एक स्कूल कैंप किया। यहाँ यहूदी बच्चों को मज़हबी तालीम के अलावा सेकुलर मज़ामीन भी पढ़ाए जाते थे। इसने यहूदी इबादतगाह सिनेगाग बनाई, जिसमें ऐसे तरीके से इबादत की जाने लगी कि जिस पर गुमान न हो कि ये लोग यहूदी हैं, बल्कि ऐसे लगे जैसे ईसाई मज़हब के पैरोकार किसी चर्च में जमा हैं। यहूदी अपनी मुक़द्दस ज़बान अबरानी में इबादत करते, वाज़ सुनते और गीत गाते। इसकी देखा देखी 1815 ईस्वी में लोगों ने कई इबादतगाहें कैम कर लीं, जहां इसी तर्ज की यहूदी इबादत होती। 1817 ईस्वी में एडवर्ड क्ले ने हमबर्ग में एक मज़ीद रोशन ख्याल सिनेगाग बनाया, जिसमें यहूदियों की
مخصوص دعا صہیون کی طرف واپسی ختم کر دی گئی اور انسانیت اور اخوت کی دعائیں مانگی جانے لگیں۔ فلسطین میں یہودی ریاست کی دعا صرف نجی محفلوں میں مانگی جاتی۔ پھر روشن خیالی کی وہ سرحد بھی آ گئی جہاں مردوں اور عورتوں کا اختلاط ہوتا۔ صدیوں سے جدا جدا عبادت کرنے والے یہودی مرد اور عورتیں ساتھ ساتھ عبادت کرنے لگے۔ پرانے معبد اور عبادت گاہیں ترک کر دی گئیں۔ ویانا، ڈنمارک، ہمبرگ میں ایسی ہی روشن خیال عبادت کا رواج پڑ گیا۔ امریکہ میں یہ روشن خیالی مشہور ڈرامہ نگار آئزک ہرپی نے شروع کی۔ اس نے چارلسٹن میں ویسا ہی ایک معبد قائم کیا اور یہودیوں کو امریکی معاشرہ میں ضم ہونے کی ترغیب دی، جو بہت مقبول ہو گئی اور 1870 تک اکثر سنیگاگ اس تحریک کا حصہ بن گئے۔ یوں اس روشن خیال منافقت کے بل بوتے پر یہودی ان تمام پالیسی ساز اداروں تک جا پہنچے جہاں جانے کے وہ صرف خواب دیکھا کرتے تھے۔ لیکن اس ساری روشن خیالی کے باوجود ان کے دل فلسطینی ریاست کے قیام میں مگن اور صہیون کی واپسی کے گیت گاتے رہے۔ وہ انہی لوگوں کی مخالفت کرتے جن کی زبان میں انہوں نے عبادتیں شروع کر رکھ دی تھیں۔ یوں جنگ ہوتی تو وہ غیروں کا ساتھ دیتے اور اپنے ہی ہم قوم لوگوں سے غداری کرتے۔ اسی غداری کے صلے میں انہیں فی الفور معاہدے کے تحت فلسطین میں ایک قطع اراضی مل گیا جہاں ان کی حکومت قائم ہو گئی۔ لیکن منافقت کبھی عوامی مقبولیت حاصل نہیں کیا کرتی۔ آج بھی دنیا کے ہر معاشرے میں، خصوصاً یورپی اور امریکی معاشرہ میں، یہودیوں پر بنے ہوئے لطیفے زبان زد عام ہیں۔ ان کے منافقانہ کردار پر شیکسپیئر کے ناول مرچنٹ آف وینس سے لے کر آج تک کہانیاں تحریر ہوتی ہیں۔ وہ کسی بھی سیاسی فارم پر ہوں، سینٹ یا کانگریس میں، یہودی بن کر یہودیوں کی حمایت نہیں کرتے، بلکہ اپنا مذہب، دین، کلچر چھپا کر کبھی آزاد خیالی، کبھی روشن خیالی اور کبھی حقوق انسانی کے ترجمان بن کر ایسا کرتے ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ نہ خود سکھ کا سانس لیتے ہیں اور نہ ہی اس قوم کو لینے دیتے ہیں جس کا دور ہو۔ کبھی کبھی جب میں اپنے دانشوروں اور اہل اقتدار کو روشن خیالی کی گفتگو کرتے ہوئے سنتا ہوں تو سوچتا ہوں، یہ منافقت ہمارے لیے کیوں؟ کیا ہم کسی قوم سے مغلوب ہیں؟ ہمارا مقدر کسی اور کے ہاتھ میں ہے؟ کیا ہم اقلیت میں ہیں؟ ہم تو وہ سلاب و بلا ہیں کہ اکٹھے ہو جائیں تو دنیا ہماری زبان بولنے لگے۔ جو مغرب اپنی مصنوعات بیچنے کے لیے ہر ڈبے پر عربی عبارت میں، عربی زبان میں ہدایات لکھتا ہوا، اس بات کا خوف ہی کافی ہے کہ ہم تمہاری مصنوعات کا بائیکاٹ کرتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ دنیا داری کے لالچ میں ڈوبے ہوئے معاشرے میں زندہ رہنے کے لیے روشن خیالی کی منافقت نہیں، اپنی روایت، کلچر اور مذہب پر افتخار کی دولت درکار ہوتی ہے۔ اسی طرح کی معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل دا میسج ٹی وی کے ساتھ جڑے رہیے۔
ان تمام احباب سے گزارش کرتا ہوں کہ جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل دا میسج ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا وہ برائے مہربانی اس کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن دبا لیں تاکہ ہر آنے والی لیٹسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ان کو بر وقت مل سکے۔ ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور کمنٹس باکس میں اپنے کمنٹس لازمی دیجیے گا۔ میں ان تمام احباب کا شکر گزار ہوں جو گئے بگئے ہماری ویڈیوز کی بہتری کے لیے اور ہماری رہنمائی کے لیے ہمیں اپنے اچھے اچھے خیالات سے کمنٹس باکس میں مستفید فرماتے رہتے ہیں۔ ویڈیو کو لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں۔ اپنے میزبان خالد بخاری کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ جس کا ٹائٹل ہوگا روشن خیالی کی جڑیں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔